कराची में डाकू राह, जौहर मोड़ में डकैती मुजाहमत पर 2 शहरी कत्ल, डाकू हलाक। सिक्योरिटी गार्ड खावर मुबीन राहगीर अब्दुल वहीद जख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गए। 3 डाकुओं ने तामीराती कंपनी के मुलाजिम को लूटने की कोशिश की। शहरियों ने मुबैना डाकू को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। शहर तशद्दुद भी किया। शहरियों के एहतजाज के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर रही। कारसाज हादसा केस, मुलजिमा नताशा की दरख्वास्त जमानत मंजूर। 1 लाख रुपए के जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म। आमिना के अहल खाना को 5.5 करोड़ से जायद दियत की रकम अदा की गई। आमिना के रिश्तेदार को कंपनी में मुलाजमत भी दी जाएगी। फरीकैन के दरमियान दियत का मुआहिदा शरई कवानीन के तहत तय पाया। मुआहिदा किसी दबाव के बगैर अल्लाह की रजा के लिए किया। आमिना के अहल खाना का मौक़िफ़, अगर अदालत से हक़ाइक़ छुपाए तो आप अल्लाह को जवाबदेह होंगे। अदालत के रिमार्क। मुनशियात एक्ट केस में मुल्ज़िमा की दरख्वास्त जमानत पर फैसला महफूज, 9 सितंबर को सुनाया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर्स के लिए 138 लग्जरी गाड़ियां खरीदने का मामला। सिटी 21 की खबर पर जमात इस्लामी मुतहरिक, फैसला अदालत में चैलेंज, मौक़िफ़ अपनाया। ब्यूरोक्रेसी 2 अरब रुपए से 138 बड़ी गाड़ियां खरीदने जा रही है। अवाम के टैक्स के पैसे को अवाम की बहबूद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। अदालत ने आइंदा समात तक गाड़ियों की खरीदारी रोक दी। फरीकैन से 4 हफ्तों में जवाब तलब। जमात इस्लामी के रुकन मोहम्मद फारूक ने कहा कि सिंध हुकूमत शाखर्चियां कर रही है। शहर कायद में सड़कें हैं न पानी, सीवरेज का निज़ाम भी तबाह है। असिस्टेंट कमिश्नर को 1000 सीसी गाड़ियां फराहम की जाएं। 1000 सीसी गाड़ी से ज़्यादा उन पर जो है पाबंदी लगाई जाए। जब आपके पास पैसा नहीं है, आपकी माशी सूरत हाल ख़राब है, तो फिर आपके अलले तल्ले ये शाखर्चियाँ अवाम के टैक्स से नहीं चलेंगी। लग्जरी गाड़ियों की खरीदारी की सिंध असम्बली में भी गूंज। पीटीआई का गाड़ियों की खरीदारी का फैसला वापस लेने का मुतालबा। पीटीआई के सरबुलंद खान ने सिंध असम्बली में करारदाद जमा करा दी। बोले, नई गाड़ियों की खरीदारी पर 2 अरब रुपए खर्च किए जा रहे हैं। हुकूमत के शाही अखराजात कम किए जाएं। सिंध असम्बली में ब्रांडेड पानी की बोतलों के इस्तेमाल पर पाबंदी का मामला। सिंध सरकार के फैसले को सूबाई वज़रा ने हवा में उड़ा दिया। सिंध असम्बली में वज़रा के दफातर में ब्रांडेड पानी की बोतलों का इस्तेमाल। सिक्योरिटी एहलकारों ने भी हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद ना किया। स्टाफ को पानी की बोतलें अंदर ले जाने की खुली छूट दे दी। सूबाई वजीर मेहनत व अफराद क़ुव्वत शाहिद अब्दुल सलाम के स्टाफ ने भांडा फोड़ दिया। कहा, बोतलें मिनिस्टर साहब के लिए ले जाई जा रही हैं। मिनिस्टर शाहिद अब्दुल सलाम ब्रांडेड पानी इस्तेमाल करते हैं। ये बोतल कहाँ से जा रही है? ये साहब के लिए। साहब के लिए हुकूमत ने बैन लगा इस पर? ये तो हमें नहीं पता था। हाँ, ये बैन लगा या नहीं लगा। आपको किसने भेजी है? आपको किसने भेजी है? अच्छा, हाँ ना, बैन इस पर किसी दफ्तर में बोतल इस्तेमाल किया। अच्छा, चलो सही है, बता रहे। सिंध असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास। सेक्रेटरी कॉलेज एजुकेशन की अदम शिरकत पर चेयरमैन पीएसी बरहम। निसार खोड़ो बोले, पार्लिमानी फॉरम को गैर संजीदा लिया जा रहा है। 1 हफ्ते की मोहलत देता हूँ, रिकॉर्ड समेत पेश हो जाएं। अफसरान की गैर संजीदगी काबिल कबूल नहीं। बड़े बड़े इदारे पीएसओ के नादहिंदा निकले। सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन 506 अरब रुपए की नादहिंदा। 186 अरब से ज्यादा रकम पावर सेक्टर पर वाजिबुल अदा। पीएसओ का माली बहरान संगीन हो गया। पीएसओ के मुख्तलिफ सेक्टर पर मजमूई वाजिबात 781 अरब रुपए तक पहुंच गए। 1 माह में पीएसओ को सिर्फ 10 अरब रुपए की अदायगी की गई। कराची समेत मुल्क भर में यौम दिफा पर मिली जोशो जज्बा। बाबाए कौम के मज़ार पर अहम शख्सियात की हाजिरी। गवर्नर सिंध, कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार और एयर वाइस मार्शल शहरियार खान शामिल। फूलों की चादर चढ़ाई, मुल्की सलामती के लिए दुआ की। मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। पाक फजाइया के चाको चौबंद दस्ते की शानदार परेड। 74 रुकनी दस्ते ने मज़ार कायद पर गार्ड्स के फराइज संभाले। एयर वाइस मार्शल शहरियार खान ने कहा, पाक फजाइया हर लम्हा हर वक्त लड़ने के लिए तैयार है। दुश्मन पाकिस्तान को मैली आंख से देखने का सोचे भी नहीं। पाकिस्तान का अमन हमारी अवलीन तरजीह है।
جس کے لیے ہم دشمن کی ہر سازش کو ناکام بنانے کی جرت اور طاقت رکھتے ہیں۔ ہمارا دشمن کو یہ دو ٹوک پیغام ہے: یہ دھرتی ہمیں اپنی جان و مال سے زیادہ عزیز ہے۔ پاک سرزمین کا دفاع مضبوط سے مضبوط تر۔ پاک بحریہ میں 2 نئے جنگی بحری جہازوں کی شمولیت۔ صدر مملکت کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد کی بھی شرکت۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ مضبوط نیوی سمندری سرحدوں کی حفاظت کی ضمانت ہے۔ مسلح افواج کسی بھی جارحیت سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ We need a strong navy to protect Pakistan's geo-economic interest. These ships will boost the capability of Pakistan Navy to defend our maritime boundaries. I'm glad that Pakistan Navy is playing an important role in the regional security by being part of a multinational maritime coalition. محکمہ اطلاعات سندھ کا افواج پاکستان کو شاندار خراج تحسین۔ صوبائی خصوصی تقریب میں اہم سیاسی، سماجی، عسکری شخصیات کی شرکت۔ صوبائی وزراء ناظر حسین شاہ، سعید غنی اور ضیاء الانجار، جبکہ اسپیکر اویس قادر شاہ، شمیلہ فاروقی، سعدیہ جاوید اور دیگر کی بھی شرکت۔ شرکاء نے 6 ستمبر کو ہر محاذ پر ڈٹ جانے کا دن قرار دیا۔ ہم الگ الگ جماعتیں پاکستان کے لیے سب ایک ہیں، جن کو نقصان پہنچائے گے۔ جب ملک کی بات آتی ہے، جب پاکستان کی بات آتی ہے تو ہم سب ایک ہیں۔ کوئی اس میں وہ نہیں ہے کہ جی یہ اس وقت کہے کہ جی نہیں ہم نہیں اس پہ آتے۔ ہم سب قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ آج یہ مضبوط افواج پاکستان کے جوان اپنی ہیبت اور اپنے ڈر کا لوہا منوائے ہوئے ہیں۔ اسی لیے دشمن طاقتوں کے نفرت انگیز بیانیے کو ہم نے ہمیشہ منہ توڑ جواب دے کے بھیجا ہے، سوائے ایک بار کے جس میں چائے پلا کے بھیجا ہے۔ سپہ سالار سید بھی حافظ بھی، ہم نے دشمن کو بھی چائے پلا کر بھیجا۔ گورنر سندھ کامران چیسوری نے افواج پاکستان کو ترقی کا ضامن قرار دیا۔ گورنر ہاؤس میں یوم دفاع کی خصوصی تقریب۔ شہداء کی لازوال داستانوں پر دستاویزی فلم دکھائی گئی۔ شہداء کے اہل خانہ کی ڈاکیومنٹری نے حاضرین کو آبدیدہ کر دیا۔ 6 ستمبر 1965 کی 17 روزہ جنگ میں دشمن کو ذلت آمیز شکست ہوئی۔ پاکستان نے مجموعی طور پر بھارت کے 110 طیارے تباہ کیے۔ پاک فوج کے بہادر جوانوں نے اپنے لہو سے حب الوطنی اور وفا کی داستانیں رقم کی۔ جانوں کا نذرانہ دینے والے شہیدوں کو قوم کا سلام۔ شہید کیپٹن طاہا کی والدہ کا دشمنوں کو پیغام، کہا پاکستان کی طرف اٹھنے والی میلی آنکھ کو نیست و نابود کر دیں گے۔ میلی آنکھوں سے ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے اندر تفرقہ پھیلا رہا ہے، دہشت گردی کر رہا ہے، اور نام پاکستانیوں کو سے لیا جاتا ہے، جبکہ پاکستان جب متحد ہو جاتا ہے، پاکستانی جب متحد ہو جاتے ہیں تو پاکستانی صرف ایک پاکستان ہوتا ہے۔ ماؤں کو سلام پیش کرتی ہوں جنہوں نے 6 ستمبر میں اپنے بچوں کی قربانیاں دیں اور ان کے حوصلوں کو بڑھایا۔ یوم دفاع پر سندھ اسمبلی میں مشترکہ قرارداد منظور۔ قرارداد صوبائی وزیر داخلہ اور قانون ضیاء الحسن الانجار نے پیش کی۔ قائد حزب اختلاف علی خورشیدی اور جماعت اسلامی کے محمد فاروق نے قرارداد کی حمایت کی۔ اجلاس پیر دوپہر 2 بجے تک کے لیے ملتوی۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے ہیڈ آفس میں پرچم کشائی کی تقریب۔ میئر کراچی نے KMC آفس کے ہمراہ افسران کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ میئر کراچی بولے، شہداء کی قربانیوں کے باعث آج ہم پرسکون زندگی گزار رہے ہیں، وطن کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ کمشنر کراچی کی جانب سے یوم دفاع پر ہاکی میچ کا انعقاد۔ نارتھ ناظم آباد کی اصلاح الدین ہاکی اکیڈمی میں خواتین کے درمیان میچ کھیلا گیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب بھی کھیل دیکھنے پہنچے، کہا اسپورٹس اکیڈمی کو ارشد ندیم کے نام سے منسوب کیا جائے گا۔ میئر کراچی نے جیتنے والی ٹیم اصلاح اور رنر اپ ٹیم سمیرہ 11 میں انعامات تقسیم کیے۔ کمشنر کراچی نے مرتضی وہاب کو شیلڈ بھی پیش کی۔
93% پانی مضر صحت ہے خدا نخواستہ، تو میرے خیال میں یہ بچیاں ہاکی نہیں کھیل رہے ہوتے ابھی. تو میں سمجھتا ہوں وہ فٹنس کے معاملات کچھ ویسے ہی خراب ہو گئے ہیں، ذہنی فٹنس کے. ہمیں اس ذہنی فٹنس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ اس ذہنی فٹنس کو ہم ٹھیک کر کے دیں گے. رحمتوں، برکتوں، خوشیوں والے مہینے ربیع الاول کا آغاز، رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منگل 17 ستمبر کو ہوگی. تیاریاں شروع، مساجد میں چراغاں، گھر گلیاں بازار سجنے لگے. درود و سلام کی روح پرور محافل، نبی مہرباں آقائے دو جہاں سرور کائنات. یوٹیلیٹی سٹور سے بیشتر اشیاء غائب، متعدد شیلفز خالی. یوٹیلیٹی سٹورز حکام کی جانب سے 48 برانڈز کی 800 مصنوعات سستی کی جا چکی ہیں. چینی، آٹا، گھی، دالیں، چاولوں پر سبسڈی تاحال بحال نہ ہو سکی. بجلی کے کھمبوں پر اسٹریٹ لائٹ کی جگہ تاروں کی بھرمار. کورنگی ڈرائیونگ لائسنس کے سامنے دونوں شاہراہوں پر پول جھک گئے. انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث کسی بھی وقت حادثے کا خدشہ. شہریوں کی درخواست کے باوجود انتظامیہ اور نہ ہی کی الیکٹرک پہنچی. جب یہ ہلکا ہلکا سرکنا شروع ہوا ہے اور ایسے لگ رہا تھا کہ ابھی گر جائے گا، صرف تاروں کی وجہ سے رکا ہوا ہے یہ، اور ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا ہے. سمجھ لیں 12 گھنٹے سے اوپر ہو چکے ہیں. حکومت سے اپیل کرتا ہوں میں، یہ جو اس طرح کے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں کھمبے کے، بالکل یہ ادھر ہو گیا ہے. اس کے نیچے کوئی بھی جانی نقصان ہو سکتا ہے. سونا 1400 روپے تولہ مہنگا ہو گیا. 1 تولہ سونے کی قیمت 2,63,500 روپے. 10 گرام سونا 2,25,908 روپے کا ہو گیا. 1 تولہ چاندی 2,900 روپے پر برقرار.